السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں جہانگیر خان، شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ دورہ ایران اور سعودی عرب میں ملاقاتیں اچھی رہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ سعودی عرب سے کشیدگی نہیں چاہتے، ایران سعودی عرب سے مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ جنگ کے بادل منڈلا رہے تھے، اب چھٹتے نظر آ رہے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی پریس کانفرنس، کہا سعودی عرب اور ایران کے معاملات بگڑنے سے پورے خطے پر اثر پڑے گا۔ وزیر اعظم نے ایران سعودی قیادت کو کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کیا ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس، مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ، ملکی سیاسی صورتحال، معاشی معاملات اور مہنگائی سے متعلق امور پر گفتگو۔ ذرائع کے مطابق حکومت کا فضل الرحمان سے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنانے کا فیصلہ، وزیر دفاع پرویز خٹک کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ اور بلاول بھٹو کا حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے مولانا فضل الرحمان کا ساتھ دینے کا اعلان، عوام کا خیال رکھنا اور روزگار دینا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے الزام عائد کیا کہ موجودہ حکومت میں سازش کے تحت لوگوں کو بے روزگار کیا گیا، یہ لوگوں کو روزگار دینے کے بجائے مزید اداروں کو بند کریں گے۔ فواد چودھری کا بیان ہی خان صاحب کی اصلی پالیسی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ toasttv.com۔ دیکھتے رہیے روز نیوز۔